दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। नईम ज़ुबैरी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने गिलगित बल्तिस्तान के लिए 370 अरब रुपए के तारीखी तरक्याती पैकेज का ऐलान किया है। हंगरी के वज़ीर ख़ारजा ने यूरोपीय यूनियन पर जोर दिया है कि वो नेटो के अफगानिस्तान से इनखला के फैसले के बाद पाकिस्तान की इंसदादे दहशतगर्दी की कोशिशों में मुकम्मल ताउन करे। सदर ममलिकत ने खबरदार किया है कि कोरोना के मरीजों की बढ़ती तादाद से अस्पतालों के लिए सूरत हाल काबू से बाहर हो सकती है। मुल्क भर में कोरोना वायरस से मुतासरा मजीद 131 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। भारत में आज मजीद 3,86,400 से ज़ायद अफराद में कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई, जबकि इस वबा से यौमिया हलाकतों की तादाद 3,498 तक पहुँच गई है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में जम्मू कश्मीर अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस ने भारतीय वज़ीर आज़म पर जोर दिया है कि वो मुख्तलिफ जेलों में कैद तमाम कश्मीरी सियासी कैदियों को रिहा करें। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने गिलगित बल्तिस्तान के लिए 370 अरब रुपए मालियत के तारीखी तरक्याती पैकेज का ऐलान किया है। आज गिलगित बल्तिस्तान में एक तकरीब के दौरान तरक्याती पैकेज के अहम खद्दोखाल का ऐलान करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसा पहली बार होगा कि इस खूबसूरत और तस्वीराती अहमियत के हामिल इलाके की तरक्की के लिए इतनी बड़ी रकम खर्च की जाएगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि तरक्याती पैकेज में पन बिजली की पैदावार और इसकी तरसील के मंसूबे, सयाहत के लिए राबिता सड़कों के मंसूबे, नौजवानों के लिए फ़नी तरबियत और वज़ाइफ प्रोग्राम, निज़ाम सेहत और आबी व नकासी आब को बेहतर बनाने के मंसूबे शामिल हैं। उन्होंने कहा कि हम इस इलाके के ढांचे में तौसी पर तवज्जो मरकूज़ करते हुए यहाँ छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार की तरक्की के लिए मुआवनत फराहम करेंगे। उन्होंने कहा कि हमारी कोशिश होगी कि गिलगित हवाई अड्डे पर बैनुल-अक़वामी परवाज़ें उतरें। गिलगित बल्तिस्तान में सयाहत के वसी और मुतनव्वे मौक़ों का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि इस तरक्याती पैकेज के ज़रिए इलाके को सयाहों के लिए पुरकशिश बनाया जाएगा, जिससे न सिर्फ मकामी लोगों बल्कि पूरे मुल्क को फ़ायदा होगा। हंगरी के वज़ीर ख़ारजा पीटर ज़ेचार्तो ने यूरोपीय यूनियन पर जोर दिया है कि वो खुसूसन नेटो के अफगानिस्तान से इनखला के फैसले के बाद पाकिस्तान की इंसदादे दहशतगर्दी की कोशिशों में भरपूर ताउन करे। वो आज इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के साथ तफसीली बातचीत के बाद मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। बातचीत में तिजारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने पर तवज्जो मरकूज़ की गई। हंगरी के वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि हमें ख़ित्ते में पाकिस्तान के किरदार को मुस्तहकम बनाने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि हमें नेटो के इनखला के बाद अफ़गानिस्तान को दोबारा दहशतगर्दों के लिए महफूज ठिकाना नहीं बनने देना चाहिए। हंगरी के वज़ीर ख़ारजा ने अमरीका और तालिबान के दरमियान दोहा अमन मुआहदे में पाकिस्तान के अहम किरदार का एतराफ़ किया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के साथ अपनी बातचीत की तफसीलात बताते हुए उन्होंने कहा कि हमने दोनों मुल्कों के मफाद के लिए इक़्तिसादी ताउन बेहतर बनाने के हवाले से फ़ैसले किए हैं। उन्होंने कहा कि सबसे पहले हमने दोनों मुल्कों की कंपनियों के दरमियान तिजारती ताउन के लिए तिजारती सतह पर रवाबित के फ़रोग़ की गरज से 8 करोड़ 40 लाख डॉलर की क्रेडिट लाइन कायम की। उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान को ज़राअत, पानी और ख़ुराक को महफूज बनाने की सनत की तरक्की के लिए 5 करोड़ डॉलर देने के लिए तैयार हैं, जबकि इस मनसूबों में हंगरी की कंपनियां कम से कम 50% शराकतदार होंगी। हंगरी के वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि दोनों मुल्कों ने हंगरी की जामियात में पाकिस्तानी तलबा के लिए 200 वज़ाइफ के तसलसल के लिए आज मुफ़ाहमत की एक याददाश्त पर दस्तखत किए। उन्होंने कहा कि उनका मुल्क यूरोपीय यूनियन में पाकिस्तान के GSP+ दर्जे की हिमायत जारी रखेगा। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने खबरदार किया है कि कोरोना वायरस के मरीजों की बढ़ती हुई तादाद के बाइस अस्पतालों के लिए सूरत हाल कंट्रोल करना काबू से बाहर हो जाएगा। आज एक वीडियो पैगाम में उन्होंने कौम पर जोर दिया कि इस मुश्किल सूरत हाल पर काबू पाने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। सदर ने अवाम से कहा कि वो नमाज तरावी, यौम अली और ईद के मौके पर मास्क पहनें और एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। उन्होंने कहा कि उलमा की हिदायत के मुताबिक मुअम्मर अफराद नमाज तरावी की अदायगी के लिए मसाजिद में ना जाएं। मनसूबाबंदी के वज़ीर असद उमर ने कहा है कि 1 साल के अरसे में मुल्क में
آکسیجن کی یومیہ پیداوار 465 ٹن سے بڑھ کر 725 ٹن ہو گئی ہے۔ آج ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ پاکستان نے گزشتہ سال 19,200 سلنڈر بھی برآمد کیے تاکہ اس کی تقسیم یقینی بنائی جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ آکسیجن کی تیاری سے ہسپتالوں تک پہنچنے کے پورے نظام کی استعداد کار میں فعال انداز میں بہتری کے باعث ہم اب تک انتہائی تشویشناک حالت کے مریضوں کی بڑھتی تعداد سے نمٹنے میں کامیاب رہے ہیں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے اعلان کیا ہے کہ کل تعطیل کے باوجود ملک بھر میں تمام ویکسینیشن مراکز کھلے رہیں گے۔ فورم کی طرف سے یہ اعلان آج ایک ٹویٹ میں کیا گیا۔ ملک میں کرونا وائرس سے متاثرہ مزید 131 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق ملک میں 49,099 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 5,112 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ مثبت کیسز کی شرح 10.41 رہی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر خزانہ شوکت ترین نے کہا ہے کہ حکومت تاجر برادری کو مزید مراعات فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے، جو محدود لیکن دیر پا ہوں گی۔ اسلام آباد میں اوورسیز انویسٹمنٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری اور پاکستان بزنس کونسل کے نمائندوں کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم شراکت داری پر مبنی پائیدار اقتصادی ترقی کے ہدف کا حصول چاہتے ہیں، جس سے صنعت کاری کو فروغ ملے، روزگار کے مواقع پیدا ہوں اور برآمدات میں اضافہ اور درآمدات میں کمی آئے۔ وزارت داخلہ نے چمن سرحدی راہداری کو دن میں 18 گھنٹے فعال رکھنے کی اجازت دی ہے، جو فوری طور پر نافذ العمل ہے۔ اس حوالے سے اعلامیہ آج جاری کیا گیا۔ چین کے سفیر نونگ رونگ نے آج اسلام آباد میں پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سے دوسرے ملاقات کی۔ چین کے سفیر نے پاک فضائیہ کی کمان سنبھالنے پر فضائیہ کے سربراہ کو مبارکباد دی اور کہا کہ پاک فضائیہ ان کی متاثر کن قیادت میں نئی بلندی اور وقار حاصل کرے گی۔ ایئر چیف نے پاک فضائیہ اور پیپلز لبریشن آرمی ایئر فورس کے درمیان موجودہ تعاون پر اطمینان کا اظہار کیا اور اس بات کا اعادہ کیا کہ یہ تعاون مزید مستحکم ہوگا۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی اور دو طرفہ تعاون سے متعلق مختلف امور پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ پاکستان میں انڈونیشیا کے سفیر ایڈم مولاواڑمن نے آج نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں بحریہ کے سربراہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی سے ملاقات کی اور علاقائی سلامتی کی صورتحال اور بحری امور سے متعلق دو طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر بحریہ کے سربراہ نے انڈونیشیا کی آبدوز کے حالیہ حادثے میں ہونے والے جانی نقصان پر تعزیت کی۔ بھارت میں آج مزید 3,86,452 افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی، جبکہ اس وبا سے گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 3,498 اموات ہوئیں۔ بھارتی وزارت صحت کے اعداد و شمار کے مطابق ویکسین کی قلت کے باعث ممبئی میں تمام ویکسینیشن مراکز 3 دن کے لیے بند کر دیے گئے ہیں۔ ملک اس وقت شدید بحران سے دوچار ہے، جہاں ہسپتالوں اور مردہ خانوں میں گنجائش ختم ہو گئی ہے، ادویات اور آکسیجن کی قلت ہے اور بڑے شہروں میں نقل و حرکت پر سخت پابندی ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں جموں کشمیر عوامی نیشنل کانفرنس نے بھارت کے وزیر اعظم پر زور دیا ہے کہ وہ مختلف جیلوں میں زیر حراست تمام کشمیری سیاسی قیدیوں کو رہا کریں۔ جموں کشمیر عوامی نیشنل کانفرنس کے نائب صدر مظفر شاہ نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں کہا کہ کشمیر کے عوام کا یہ پرزور مطالبہ ہے اور وزیر اعظم درخواست ہے کہ بھارت کی مختلف جیلوں میں زیر حراست تمام کشمیری قیدیوں کو واپس کشمیر بھیجا جائے۔ میانمار میں فوج نے ملک بھر میں کارروائی روکنے کی مدت میں اگلے ماہ کی 31 تاریخ تک توسیع کر دی ہے۔ آج دفاعی خدمات کے کمانڈر ان چیف کے دفتر سے جاری اعلامیے کے مطابق جنگ بندی میں توسیع، نسلی مسلح تنظیموں کے ساتھ ملک گیر جنگ بندی معاہدے پر مزید مذاکرات کے لیے کی گئی ہے تاکہ امن عمل کو مزید مستحکم کیا جا سکے۔ ہرارے میں پہلے کرکٹ ٹیسٹ میچ کے دوسرے دن پاکستان نے زمبابوے کے خلاف کھانے کے وقفے تک اپنی پہلی اننگز میں 162 رنز بنائے اور اس کا ایک کھلاڑی آؤٹ ہوا تھا۔ اس سے پہلے زمبابوے کی پوری ٹیم اپنی پہلی اننگز میں 176 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم بلوچستان، بالائی سندھ، پنجاب، وسطی زیریں، خیبر پختونخوا اور کشمیر میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور کراچی 37 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 39، پشاور اور مظفر آباد 38، کوئٹہ 30، گلگت 31 اور مری 25 ڈگری سینٹی گریڈ۔
محکمہ موسمیات کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، بارہمولہ، اننت ناگ، شوپیاں اور لیہ میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ جموں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ 24، جموں 37، لیہ 7، اننت ناگ اور شوپیاں 22 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آخر میں خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نے گلگت بلتستان کے لیے 370 ارب روپے کے تاریخی ترقیاتی پیکج کا اعلان کیا ہے۔ صدر مملکت نے خبردار کیا ہے کہ کورونا کے مریضوں کی بڑھتی ہوئی تعداد سے ہسپتالوں کے لیے صورتحال قابو سے باہر ہو سکتی ہے۔ ملک بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ مزید 131 افراد جاں بحق ہو گئے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔